دریوزہ خلافت. اگر ملک ہاتھوں سے جاتا ہے جائے، تو احکام حق سے نہ کر بے وفائی. نہیں تجھ کو تاریخ سے آگہی کیا، خلافت کی کرنے لگا تو گدائی. خریدے نہ جس کو ہم اپنے لہو سے، مسلمان کو ہے ننگ وہ پادشاہی. مرا شکستن چنا آر ناید، کہ از دیگرا خاصتن مومیائی.